السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر نحمده على نعم فضله وامتنانه ونير لطفه وبرهانه لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا ولم يلد فيكون مورثا هالكا ولم يتقدمه وقت ولا زمان ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا وقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون اسلام اور حقوق بشر کے عنوان پر چوتھی تقریر آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ ہے. اپنی کوتاہیوں اور ناکامیوں سے آگاہ ہوں اور اس بات کا بھی احساس ہے ہے کہ جس توجہ کے ساتھ اور جس انہماک کے ساتھ میرے سننے والے یہاں یا لاہور میں جمع ہو رہے ہیں وہ ان کا حسن سماعت ہی ہے جو مجھ کو باوجود اس حلالت کے اس بات پر مجبور کر رہا ہے کہ میں یہ جانتے ہوئے
कि ये मौजू अपने टेक्निकल टर्मिनोलॉजीज के साथ अगरचे इस काबिल नहीं है कि उसको सत्य उमूमी पर लाया जाए, मगर फिर भी चूंकि बशर और बशर के हक पर गुफ्तगू है और फिर सुनने वाले मुसलमान हैं, इसलिए इस्लाम और हुकूक बशर का उन्वान ऐसा नहीं है कि मैं नाउमैद हो जाऊं कि कोई सुनने वाला समझ नहीं रहा। जैसा कि मैंने अर्ज किया, ये पहला तजुर्बा था इस साल कि हम नश्तर पार्क से कराची से बाहर रिले दे रहे हैं और आपको इल्म है कि हमारे इंजीनियर्स टेलीफोन के मसरूफ हैं इसी काम में कि किसी सूरत की आवाज शाह जमाल, समनाबाद, लाल हवेली और बीडन रोड जैसे मकामात पर लाहौर में पहुंच जाए, क्योंकि इन मकामात पर सुनने वालों की तादाद आप ही की तरफ से है और जिस तरह से इत्तलात पहुंच रही हैं उनको भी यही दुश्वारियां पेश आ रही हैं कि सुनने वालों तक आवाज कैसे पहुंचाई जाए। बेहमदिल्लाह बेहमदिल्लाह आज तो ये अमर मुमकिन है और आज ये बात मयसर है कि सब इकट्ठे होकर मसाइल पर गौर व फिक्र करें और फकत यही नहीं बल्कि आवाज दूर दूर तक पहुंचे। और जाहिर है कि फिर अगर आवाज हक की हो और अगर गुफ्तगू हक पर हो तो उस आवाज को जाना ही चाहिए, इसलिए कि यह आवाज आज बुलंद नहीं हुई है, आवाज सिलसिले से हम तक पहुंची है, हम उसको आगे बढ़ा रहे हैं। चौदह सौ बरस पहले इस आवाज को बुलंद किया गया था जब दुनिया बहिमियत और बर्बरियत जुल्मत और तारीकी में मुब्तला थी। जॉन होमयार्ड को यह कहना पड़ा, व्हेन यूरोप वॉज इन कंप्लीट बर्बरिज्म इस्लाम वॉज हाईली सिविलाइज्ड। जब यूरोप इंतहाई बर्बरियत के आलम में था इस्लाम अपने तहजीब के कमाल पर था। तो यह तहजीब का कमाल उस उम्मी लकब से वाबस्ता है कि जिसने दावत हक दी, दावत हक दी, सब्र किया और अंजाम कार हक के क्याम के लिए उस आजम के इजहार की जरूरत पड़ी कि जहां इंसान बातिल से टकरा जाए। और सिर्फ इसलिए यह अम्र लाजिम था कि कुरान की वो आयत जिसकी मुसलसल तिलावत कर रहा हूं आज उसके माना आप पर वाज़े हो जाएं। यह सूरह बकरा की आयत है, वल्ला तलबसुल हक बिल बातिल, खबरदार खबरदार, देखो हक में बातिल की आमेज़िश न हो, बातिल को हक का लिबास न पहनाओ, बातिल को हक की सूरत न दो। वला तलबसुल हक बिल बातिल वतक्तुमुल हक वअंतुम तालमून, और हक को न छिपाओ अगर इल्म हो। ये कुरान का हुक्म है, वला तक्तुमुल हक,
وہ انتم وتکتم الحق وانتم تعلمون، لا پہلے حکم دے رہا ہے کہ نہ حق کو باطل سے ملنے دو اور نہ حق کو چھپاؤ اگر تم کو علم ہے. تو جان لینے کے بعد، پہچان لینے کے بعد، سمجھ لینے کے بعد بھی اگر کسی نے حق کو چھپانے کی کوشش کی تو وہ اللہ کے نزدیک ذمہ دار ہے، اور اس بات کا ذمہ دار ہے کہ اس نے حق ادا نہیں کیا حق کو چھپا کر. عزیزان محترم، یہ ایک عجیب حکم ہے کہ کہیں باطل حق کا لباس نہ پہن لے. باطل اگر اریاں ہو جائے تو کبھی دھوکہ نہیں دے سکتا. باطل اگر اریاں ہو جائے تو کبھی انسان دھوکہ نہ کھائے. مگر باطل کی عادت شروع سے یہ رہی ہے کہ اپنے آپ کو موحد ثابت کر کے سجدے سے انکار کر دے. باطل کی شروع سے یہ عادت رہی ہے کہ اپنے زہد و تقویٰ کا اعلان کر کے، اپنے سجدوں کی کثرت کا دعویٰ کر کے کسی منزل پر کہیں سے ہٹ جائے کہ لوگ زہد و تقویٰ کی طرف متوجہ رہیں اور اس انکار کو نہ دیکھیں. تو اسی وجہ سے کبھی کبھی حق کو یہ کہنا پڑتا ہے کہ اگرچہ اس نے میرا پیراہن پہن لیا، مگر صورتحال یہ ہے کہ یہ فریب، یہ دھوکہ، یہ کسی وقت بھی دائمی نہیں ہوتا، عارضی ہوتا ہے. ہر انسان پر اگر یہ طاری ہو جائے فریب تو پھر بھی عارضی ہے، ہر نسل پہ طاری ہو جائے تو پھر بھی عارضی ہے. اس لیے کہ ہر انسان ایک نہ ایک دن چونک پڑتا ہے کہ حق کیا ہے. ہر نسل چونک پڑتی ہے کہ حق کیا ہے. تو ایسی منزل پر ارشاد ہوا کہ دیکھو، سب سے پہلے یہ سمجھنے کی کوشش کرو کہ تم جو اپنے آپ کو اس بات کا مجاز گردان رہے ہو کہ تمہارے فیصلے قطعی ہیں، تمہاری وہم و ادراک میں بڑی طاقت ہے، اور تم جس فیصلے کو پیش کرو گے وہ بڑا اہم ہوگا. اگر تم یہ سوچ رہے ہو تو ایک آنے واحد کے لیے یہ بھی تو سوچو کہ خود تم کیا ہو، خود تم کیا ہو. اگر تمہارے ذہن میں یہ بات آ جائے اور تم نے اپنے آپ کو پہچان لیا کہ تمہارا موقف کیا ہے، اور تم نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ اس موقف پر تم کہاں تک ٹھہر سکتے ہو، تو اس وقت تم کو اندازہ ہوگا کہ قرآن مجید کی یہ رہنمائی ہے، سورہ حج یہ 22 سورہ ہے قرآن مجید کا، یا ایھا الناس ان کنتم فی ریب من البعث. اے گروہ انسانی، اگر تم کو شک ہے کہ تم کو دوبارہ نہیں اٹھایا جائے گا، یا ایھا الناس
ان کنتم فی ریب من البعث فانا خلقناکم من تراب. تو اب سنو، تمہارا آغاز مٹی ہے. انا خلقناکم من تراب ثم من نطفۃ، پھر تم نطفہ بنے. ثم من علقۃ، پھر تم ایک بستہ لہو تھے. ثم من مضغۃ مقلقۃ وغیر مقلقۃ، پھر تم گوشت کا ایک لوتھڑا بن گئے کہ کبھی وہ شکل پا سکا کبھی وہ شکل اختیار نہ کر سکا. لنبین لکم، تاکہ تم کو ہم اپنی طاقت دکھلائیں کہ کہاں کس مقام پر ہم روک دیتے ہیں خلقت کو. آپ سن رہے ہیں؟ یعنی یہ نہیں کہ آپ اب صاحب اولاد ہونے والے ہو، یہ نہیں کہ اب استقرار حمل کے بعد یقیناً تم کو خوشخبری آئے گی کہ تمہارے گھر کی آبادی میں اضافہ ہوا. نہیں، ایسا نہیں ہے. جس مقام پر جہاں چاہیں گے روکیں گے. ان کنتم فی ریب فی البعث انا خلقناکم من تراب ثم من نطفۃ ثم من علقۃ ثم من مضغۃ مقلقۃ وغیر مقلقۃ، کہ کبھی وہ گوشت کا لوتھڑا تمام صورت اختیار کر سکا کبھی بے صورت رہ گیا. لنبین لکم، تاکہ ہم تم کو اپنی قدرت بتلائیں. وہ نقر فی الارحام ما نشاء الی اجل مسمى، ہم اس کو ارحام امہات میں ایک مدت مقررہ تک رکھتے ہیں. ہم نے پیدا کیا، ہم نے مٹی سے بنایا، ہم نے نطفے سے تم کو خلق کیا، ہم نے علقہ بنایا، ہم نے مضغہ بنایا، ہم نے تم کو ارحام امہات میں رکھا ایک مدت معینہ تک. نقر فی الارحام ما نشاء الی اجل مسمى ثم نخرجکم طفلا، پھر ہم نے تم کو ایک طفل کی صورت میں پیدا کیا. ثم لتبلغوا اشدکم، پھر تم جوان ہوئے. ومنکم من یتوفا، تم میں سے کوئی مر گیا. ومنکم من یرد الی ارذل العمر لکی لا یعلم بعد علم شیئا، تم میں سے کچھ لوگ ضعیفی کے اس دور تک پہنچے جہاں پڑھا لکھا سب بھول گئے. لکی لا یعلم بعد علم شیئا، جہاں سب کچھ ختم ہو چکا، ضعیفی کی وہ منزل بھی آئی اور وہ ترل ارضا حامدہ، تم نے دیکھا ویران زمینوں کو بھی دیکھا، تم نے اجڑی ہوئی بستیوں کو بھی دیکھا، تم نے ان زمینوں کو بھی دیکھا کہ جو کاشت کے قابل نہیں ہے. فانزلنا علیہ الماء، ہم نے اس پر پانی کو نازل کیا. فاحتضت وربت وانبتت من کل زوج بہیم، ایک مرتبہ وہ لہرتیاں لہلا اٹھیں، وہاں زمین زرخیز ہوئی اور ہر قسم کے پھل اور ہر قسم کے پھول پیدا ہوئے. کیوں؟ مردہ زمین میں جان ہم نے ڈال دی، ہم نے پانی کو نازل کیا. ذالک، یہ اس لیے ہے کہ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ، اس لیے کہ اللہ حق ہے. بِأَنَّ اللَّهَ ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ وَهُوَ يُحْيِي الْمَوْتَى، وہ مردے کو جلاتا ہے. ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ، یہ اس لیے کہ وہ حق ہے اور وہی مردے کو حیات دیتا ہے. اور پھر یہ بھی وہ ان ساعت آتیتن، اور یہ جان لو کہ قیامت آنے والی ہے
وہ ان اللہ، یہ آخری جملہ اس آیت کا، وہ ان اللہ یبعثو من فی القبور، اور جو بھی کہیں جس قبر میں ہو خدا اس کو اٹھائے گا، قبر کا وجود ثابت، قبر کا وجود ثابت، قبر سے اٹھایا جانا ثابت، اب قبر کو یہ کہہ کر پامال نہ کر دو، یہ کچھ نہیں ہے، یہ میم نون من اور میم الف ما، یہ دو حرف ہیں، ایک ذوی العقول کے لیے ہے، ایک غیر ذوی العقول کے لیے ہے، ان اللہ یبعثو من فی القبور، اللہ ان کو اٹھائے گا، ان انسانوں کو اٹھائے گا جو قبروں میں دفن ہیں۔ تو اس طرح سے زمین قبروں سے بھری پڑی ہے، ممکن ہے کہ آپ نے اس پر راستے بنا دیے ہوں، ممکن ہے کہ وہاں باغات لگ چکے ہوں، مگر قیامت جب آئے گی تو پتا چلے گا کہ کون کہاں کس قبر میں دفن ہے، وہ اٹھنے والا ہے۔ تو اپنے آغاز کو دیکھا تم نے، تم نے اپنے آغاز کو دیکھا، تراب و نطفہ و علقہ و مضغہ، اور انجام کو دیکھا، قبر بعثت ہماری بارگاہ میں حاضری۔ تو جہاں آغاز و انجام تمہارے اختیار میں نہیں ہے، وہاں تم اپنے متعلق کیسے یہ فیصلہ کر سکتے ہو کہ ہم جو طے کریں، ہم جو طے کریں وہی درست ہے، وہی مناسب ہے، وہ اختیار ہم کو کیوں نہیں ملتا کہ ہم تم کو بتلائیں کہ حق کیا ہے اور تمہاری ذمہ داریاں کیا ہیں۔ اور اس لیے اسلام نے وہ ساری ذمہ داریاں حق حقیقی کے پاس پا کر اس آواز کو بلند کیا کہ حقوق کا معین کرنے والا وہی ہے، اور ظاہر ہے کہ وہ اگر 1400 برس پہلے کسی حق کا اعلان کر دے اور 1400 برس کے بعد دنیا ہزاروں کروٹیں لے کر اور ساری ذہنیت و بربریت و خوریزی کے بعد اگر یہ طے کرے کہ انسان کو خوف سے آزاد رہنا چاہیے، اگر حقوق بشر میں یہ طے پایا جائے یہ طے کیا جائے کہ انسان کو خوف سے آزاد ہونا چاہیے، انسان کو بھوکا نہیں رہنا چاہیے، تو ہم پر کوئی اس امر سے، اس اعلان سے اور اس اعلامیے سے اثر مرتب اس لیے نہیں ہوتا، اور ہم اس اعلامیے سے اس لیے مرعوب نہیں ہوتے کہ قرآن مجید نے ان دو چیزوں کو ایک مختصر سی آیت میں بتلایا اور کہا فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ۔ اس گھر کے رب کی عبادت کرو جو ان کو بھوک میں کھلاتا ہے اور خوف سے امن دیتا ہے۔ آپ فریڈم فرام فیئر سے گفتگو کر رہے ہیں، آج 1400 برس پہلے یہ گفتگو ہو چکی کہ انسان کو خوف سے ہٹاؤ، اس کو نہ ڈراؤ، اس کو ایک ہی سے ڈرنے دو، یہ اسلام اور حقوق بشر، یہ اعلامیہ حقوق بشر اسلامی ہے، یہ ہیومن رائٹس کا چارٹر ہے،
جو قرآن نے دیا ہے فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. اپنے رب کو پکارو, اس گھر کے رب کی بندگی کرو, یہ تمہارا حق ہے. اطعام ہمارا حق ہے. تم یہ نہ سمجھنا کہ تم کسی کو کھلا سکو گے, تم یہ نہ سمجھنا کہ تم کسی کو کھلا سکو گے. ہم نے واسطے بنائے ہیں, جیسے ابر کو واسطہ بنایا کہ پانی برسا دے, جیسے ماں باپ کو واسطہ بنایا کہ اولاد کو پیدا کرے, جیسے زمین کو واسطہ بنایا کہ زرقیلیوں کو انسان کے سامنے پیش کرے, بالکل اسی طرح ہم نے ثروت مندان جہاں کو واسطہ بنایا کہ ہمارے غریب بندوں پر تقسیم کر دیے کرتے جائیں, ورنہ جس دن وہ ہاتھ روکیں گے ان سے ثروت کو چھین کر دوسرے ہاتھوں میں دے دیں گے. اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف, اور وہ ان کو خوف سے امان دیتا ہے. میں نہیں سمجھتا کہ فریڈم فرام فیئر کا اس سے بہتر کوئی ترجمہ ہے. خوف سے امان دیتا ہے. ارے نڈر نڈر, یا یوصیکم بتقوی اللہ. امیر المومنین, بندگان خدا, میں وصیت کرتا ہوں کہ تم اللہ سے ڈرو. اور پھر کتنا حق کا تقاتے ہی ڈرو جو حق ڈرنے کا ہے. ہر بندے پر یہ لازم ہے کہ وہ جب تمام ہر قسم کے خوف سے امن کے عالم میں اپنے آپ کو پائے تو پھر ایک کا خوف تو ہو, اور وہ اس لیے نہیں کہ رسم ہے, اس لیے نہیں کہ ماں باپ کی سکھائی ہوئی عادت ہے, بلکہ اس لیے انا الی ربک رجعا, اس لیے کہ پھر اسی کی طرف جانا بھی ہے. بھائی دو چیزیں ہیں, انا للہ دلیل ملک, انا للہ دلیل ملک کہ ہم اس کی ملکیت ہیں, انا الیہ راجعون دلیل حل یعنی ہلاکت لازم ہے. یہ اصطلاحات کو یاد رکھیے, ایک ملک ایک حل, دلیل ملک یہ ہے انا للہ, یہ اسی کا ملک ہے, ہم اس کی ملکیت. وہ الیہ راجعون دلیل حل ہلاکت ہے, ہلاکت ہے, اور ہلاکت بیکار نہیں ہے. جانا ہے اس کی بارگاہ میں, رجعت ہے, جواب دہی ہے, اس لیے خوف ہے, جواب دہی ہے اس لیے خوف ہے. اور جواب دہی کی ذمہ داری قائم کر کے انسان پر اللہ نے اس کو مجبور کر دیا حقوق کو ادا کرے, اور کہا کہ دیکھو یہ حقوق ادا ہوں, یہ حقوق ادا ہوں. تو ظاہر ہے کہ اب تک ہم نے جن حقوق کا ذکر کیا وہاں ظاہر ہے کہ سب سے پہلے انسان کا حق یہ ہے کہ لا تشرکوا باللہ, دوسرے وبالوالدین احسانا, ماں باپ سے نیکی. پھر یہ حق اس مقام پر کہ انسان کو یہ حق پہنچتا ہے کہ وہ اللہ سے ڈرے اور یہ جان لے کہ وہ بھوکا نہیں رہے گا, یا جان لے کہ اس کو خوف کے عالم میں نہیں رہنے دیا جائے گا. متمدن قومیں یہ اعلان کرتی ہیں کہ ہم انسان کو خوف سے بچا لیں گے, مگر کس طرح سے خوف سے بچایا جا رہا ہے, کس طرح سے خوف سے بچایا جا رہا ہے, آج تک یہ معمہ ہے جو حل نہ ہو سکا. یعنی تیاریاں آلات حرب و ضرب کی اپنے اعلیٰ ترین پیمانے پر, انسان کے لیے
ہلاکت خیز اور ہلاکت آفرین اسلحہ درست کیے جا رہے ہیں، فقط یہی کہہ کر کہ ہم امن قائم کریں گے، ہم پیس قائم کریں گے، ہم دنیا کو امن دیں گے. یہ سمجھ میں نہیں آیا ہو کہ اس امن کا مطلب کیا ہے، مگر قرآن مجید نے جہاں گفتگو کی کہ دیکھو رسول امن وہ ہے، رسول امن وہ ہے جو رسول حق ہے، اور اس رسول حق کی تعریف یہ ہے کہ ام لم یعرفوا رسولہم. تھوڑی سی توجہ سورہ حج کے بعد سورہ مومنون میں پڑھ رہا ہوں، یہ 23 سورہ ہے سورہ حج کے بعد، اور سورہ نور سے پہلے ام لم یعرفوا رسولہم فہم لہ منکرون. کیا یہ ابھی تک انہوں نے اپنے رسول کو نہیں پہچانا؟ یہ کب تک اپنے رسول کا انکار کرے؟ ام لم یعرفوا رسولہم فہم لہ منکرون، ام یقولون به جنتون. کیا یہ برابر کہتے جائیں گے کہ دیوانہ ہے؟ یعنی رسول آواز دے رہا ہے نوع بشر کی اصلاح کے لیے، اور نوع بشر سے آواز بلند ہو رہی ہے کہ دیوانہ ہے. ام یقولون به جنتون بل جاہم بالحق و اکثرهم للحق کارہون. ارے رسول تو حق کو لے کر آیا ہے، مگر انسانوں کی اکثریت حق سے کراہت کرتی ہے. بل جاہم بالحق و اکثرهم للحق کارہون. وہ تو حق کو لے کر آیا، وہ اعلان حق کر رہا ہے، اور انسانوں کی اکثریت حق سے کراہت کرتی ہے. عجیب بات ہے کہ جب محراب و منبر سے یہ آواز بلند ہوتی ہے کہ اکثریت حق سے کراہت کرتی ہے، تو یقیناً دلوں پر چوٹ لگتی ہے. مگر جب کسی بات کو منوانے کے لیے اکثریت کو طلب کیا جاتا ہے اور اکثریت انکار کر دیتی ہے، تو اس وقت اس کراہت کا ایک عملی پہلو سامنے آتا ہے، ایک عملی منظر سامنے آتا ہے. اکثرهم للحق کارہون، اکثریت حق سے کراہت کرتی ہے. یہ وہ نبی ہے کہ جو پیغام حق لے کر آئے. بل جاہم بالحق و اکثرهم للحق کارہون، اکثریت حق سے کراہت کرتی ہے. تو اس منزل پر آخر وہ حق کیا ہے؟ وہ حق کیا ہے جو رسول لا رہا ہے؟ وہ کیا تفصیل حق ہے جو رسول پہنچا رہا ہے؟ چوتھی تاریخ ہو چکی، اس اسلام کی تاریخ پہلے طے کر لیجئے. اسلام اور حقوق بشر، اسلام کی تعریف پہلے طے کر لیجئے. اسلام دو چیزوں کا نام ہے، اسلام یا قرآن ہے یا بیان، اسلام یا قرآن ہے یا بیان. قرآن اور بیان مل گئے اسلام ہے. الرحمن علم القرآن، خلق الانسان علمہ البیان. قرآن آیا اور قرآن کے ساتھ بیان آیا. اگر بیان قرآن ہوتا تو تکرار کی ضرورت نہ تھی. الرحمن علم القرآن، رحمان نے قرآن کا علم دیا. خلق الانسان، انسان کو خلق کیا. علمہ البیان، اس کو تفصیل کا علم دیا. قرآن ہو رہے، بیان ہو رہے، دونوں مل گئے، دونوں مل گئے. قرآن میں بیان نہیں ہے، قرآن کلام الہی ہے، بیان کلام محمد ہے.
کلام الہی ہے، بیان کلام محمد ہے، جب دونوں ملتے ہیں تو اسلام ہوتا ہے، اور ایسی منزل پر جب قرآن اور بیان دونوں کو یکجا کیا اور اس کے بعد پوچھا کہ اب حق کی تعریف کیا ہے، تو پیغمبر نے پہلے تو مسلسل حق کی تعریف کی اور کہا یہ تمہارا حق ہے، یہ تمہارا حق ہے، یہ تمہارا حق ہے، ایک کا حق ایک کے لیے یہ ہے، باپ کا حق بیٹے پر یہ ہے، بیٹے کا حق باپ پر یہ ہے، والی پر رعایا کا یہ حق ہے، رعایا پر والی کا یہ حق ہے، سارے حقوق بتلائے، مگر ضرورت اس امر کی تھی کہ کسی کو ان پوری تعریفوں کا مجسم بنا کر دنیا کے سامنے پیش کر کے کہے یہ حق کے ساتھ ہے، حق کے ساتھ تمام علماء اسلام نے لکھا، اس کو تمام علماء اسلام نے لکھا کہ ختمی مرتبت نے کہا یہ حق کے ساتھ، حق اس کے ساتھ، فقط یہی نہیں، فقط یہی نہیں، حق پھر رہا ہے جس طرف یہ پھر رہے ہیں، حق گھوم رہا ہے جس طرف یہ گھوم رہے ہیں، بدر میں حق ہے، احد میں حق ہے، خیبر میں حق ہے، خندق میں حق ہے، حنین میں حق ہے، اگر تیغ بکف ہے تو حق ہے، اور اگر سر بسجود ہیں تو حق ہے، اگر خطیب متکلم ہیں تو حق ہے، اور اگر خاموش ہے مصلحتوں سے تو حق ہے، تو اس طرح سے حق کا ایک مجسمہ بنا، اور اس مجسم حق نے خود با نشان 207 نہج البلاغہ سارے حقوق بشر کا خلاصہ کر دیا کہ بشر کے حقوق کیا، جہاں پہلے تعریف حق کی اور کہا الحق اوسو الاشیاء فی التواصف و ازیقها فی التناصف، عجیب منزل ہے، یہ وہ ٹرمینالوجی ہے کہ جس کے متعلق مجھے یہ کہتے ہوئے ایک فقر سا محسوس ہوتا ہے کہ جہاں قانون ساز جماعتیں بھی مل کر، دنیا کی قانون ساز جماعتیں بھی مل کر اس قسم کے ٹرمینالوجی کو نہیں لا سکتی، حق وہ ہے جو توصیف کے عالم میں وسعت کا ایک ناپیدا کنار سمندر ہو، مگر جب عمل کی منزل پر آئے تو اس سے زیادہ تکلیف دہ کوئی چیز نہ ہو، اوسو الاشیاء فی التواصف و ازیقها فی التناصف لا یجری لأحد الا جرى علیہ، حق کسی پر جاری نہیں ہوتا کہ جب تک کہ ویسا ہی حق دوسرے کے لیے جاری نہ ہو، ولا یجری علیہ الا جرى له، اور وہ دوسرے پر اس حق کو جاری نہیں کرتا جب تک کہ خود اپنے آپ کو اس حق کا پابند نہ کر لے، حق کو ادا کرنا ہے تو حق کو لینا بھی ہے، حق کو لینا بھی ہے، حق کو حاصل کرنا بھی ہے، حق ایک طرفہ نہیں ہے، نوع بشر میں حق ایک طرفہ نہیں ہے، حق دو طرف سے آتا ہے، دو طرف سے آتا ہے،
کہ کسی کا حق کوئی ادا کرے تو وہ بھی کسی کا حق ادا کرے، وہ بھی کسی کا حق ادا کرے. اور اگر یہ منزل ذہن میں آئی اور اگر آپ واقعی اس منزل کو سمجھ گئے تو آپ نے دیکھا کہ صحیح معنی آسان نہیں ہے یہ کہہ دینا، آسان نہیں ہے یہ کہہ دینا کہ کیوں حق پر عمل نہیں ہوتا. از یقوہا اوسو الاشیاء فی التواصف و ازیقوہا فی التناصف، کہ جب آپ عدالت کی منزل پر آئیں تو سب سے زیادہ سخت ترین فریضہ اداء حق ہے. تو اس کو سمجھنے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو یقیناً زحمت نہیں ہوگی، ہر ایک کسی نہ کسی وجہ سے کسی نہ کسی حق کے ادا نہ ہونے کا شکار ہے. اس لیے وہ جانتا ہے کہ انصاف کے موقع پر کون آنکھیں پھیر لیتا ہے، انصاف کے موقع پر کون آنکھیں پھیر لیتا ہے. اسی منزل پر ہم صرف اتنا کہہ کر آگے بڑھ جائیں گے کہ جہاں انسان یہ محسوس کرے کہ حق ادا نہیں ہو سکتا جب تک کہ کوئی طاقت پیچھے نہ ہو کہ حق ادا کرو، تو وہاں یہی کہنا پڑتا ہے جیسے یونائٹڈ نیشن کے چارٹر میں کہا گیا کہ ایک اخلاقی بندش ہے، اقوام عالم نے دستخط نہیں کیے ہیں، لیگل انسٹرومنٹ نہیں ہے اور کوئی قانونی دستاویز نہیں ہے قانون حقوق بشر، تو کیا چیخیں، کیا چلائیں، کیا فریاد کریں کہ انسان کو حق کیوں نہیں ملتا. تو ایسے موقع پر ظاہر ہے کہ انسانیت کا رخ اگر حق حقیقی کی طرف ہو جائے کہ اب تو حق دلا دے، اب تو حق دلا دے، تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ مطالبہ مناسب ہوگا، اس لیے کہ اس کے پاس اختیار بھی ہے، اقتدار بھی ہے، انتقام کی قوت بھی ہے، بدلہ لینے کی طاقت بھی ہے، اس نے بڑی بڑی سلطنتوں کو تباہ کر دیا ہے، اس نے بڑی بڑی تہذیبوں کو رسوا کر دیا ہے، اس کے نزدیک رومن امپائر کی کوئی حقیقت نہیں ہے، اس کے نزدیک ساسانی و سامانی تاجداروں کا کوئی مقام نہیں ہے، بڑے بڑے تاجدار آئے اور اس کی بارگاہ میں ختم کر دیے گئے، وہی ہے منتقم حقیقی، حق دلا دے. جس کسی کا بھی حق چھینا گیا ہو تو دلانے والا ہے، تو دلانے والا ہے. گفتگو اس لیے بھی چھڑ گئی کہ مسلسل تین دن سے کہہ رہا ہوں، آج اتفاق سے کسی درد رسیدہ کو ریڈیو پاکستان کے ذریعے یہ خبر پہنچ گئی ہندوستان میں کہ اس طرح کی آوازیں بلند ہو رہی ہیں، تو اس نے یہ مطالبہ کیا کہ اسیروں میں، قیدیوں میں محرم کے منانے والے بھی ہیں. اس نے اپنی تحریر میں یہ مطالبہ کیا ہے کہ سارے مسلمان قیدی اس وقت ریڈیو پاکستان کو سن رہے ہیں، کیا یہ اچھا نہیں ہوگا کہ ریڈیو پاکستان شارٹ ویو کے ذریعے ان اسیروں کے لیے یہ انتظام کر دے کہ جہاں ان کو یہ معلوم ہو کہ محرم آیا. محرم آیا، ہم نے مرثیے سنے، ہم نے نوحے سنے، ہم نے سلام سنے،
ظاہر ہے کہ محرم کا چاند جب ہم دیکھتے ہیں ہم بے چین ہو جاتے ہیں، ہمارے بچے آہستہ آہستہ نوحے گنگناتے ہیں، سلام پڑھتے ہیں، کسی کی زبان پر یہ جملہ ہے نادان سمجھتے، مہمان سمجھتے، اصغر تجھے بے درد مسلمان سمجھتے، کسی کی زبان پر یہ سلام ہے جب کبھی غیرت انسان کا سوال آتا ہے بنت زہرا تیرے پردے کا خیال، ان کو بھی مرثیے نوحے یاد آتے ہوں گے، مسلمان سب کے سب محرم مناتے ہیں، وہاں فرقوں کی کیا قید ہے، وہاں کیا تمیز ہے کہ کون کس فرقے سے ہے، فرقہ فقہ سے متعلق ہے، مسلمان محبت سے، اور محبت آل محمد جس دل میں ہے وہ کسی فرقے کا صحیح، محرم کا چاند دیکھ کے تڑپ رہا ہوگا، اس کو بھی قیدی یاد آ رہے ہوں گے، کا سوال آتا ہے بنت زہرا تیرے پردے کا خیال، ان کو بھی مرثیے نوحے یاد آتے ہوں گے، مسلمان سب کے سب محرم مناتے ہیں، وہاں فرقوں کی کیا قید ہے، وہاں کیا تمیز ہے کہ کون کس فرقے سے ہے، فرقہ فقہ سے متعلق ہے، مسلمان محبت سے، اور محبت آل محمد جس دل میں ہے وہ کسی فرقے کا صحیح، محرم کا چاند دیکھ کے تڑپ رہا ہوگا، اس کو بھی قیدی یاد آ رہے ہوں گے، وہ بھی کسی قیدی کو یاد کرتے ہوں گے، اچھا ہے اگر مسلسل اس طرح سے آواز پہنچائی جائے تاکہ صبر کی تلقین ہو، صبر کی تلقین ہو، دیکھتے دیکھتے پانچویں کی شب آ گئی، دیکھتے دیکھتے پانچویں کی شب آ گئی اور ہم سے حق ادا نہ ہو سکا، الحمدللہ آج میں حد نظر تک اپنے سننے والوں کو پا رہا ہوں، معلوم ہے کہ چوتھی تاریخ پانچویں شب کو عادتاً ایک تذکرہ کرتا ہوں، اور وہ تذکرہ یہ ہے کہ خیبر کی لڑائی میں علی جب فتح کر کے آئے تو ادھر سے علی آئے اور ادھر سے حبشہ سے جعفر طیار آئے، تو خیبر کی وہ لڑائی کی عظمت جو تاریخ میں ہمیشہ کے لیے رہ گئی، ایک طرف علی کو دیکھا ایک طرف جعفر کو دیکھا رسول نے، تو کہا اب کس بات کی خوشی کروں، اب کس بات کی خوشی مناؤں، جعفر کے آنے کی خوشی مناؤں یا علی کی فتح کی خوشی مناؤں، برابری کی باتیں تھیں، جعفر طیار کا حبشہ سے آنا، اس جعفر طیار کو اللہ نے بیٹا دیا تھا عبداللہ، یہ عبداللہ وقت سفر حسین بیمار تھے، جب حسین ابن علی تیسری شعبان کو مکے سے جانے لگے تو عبداللہ ابن جعفر طیار آ گئے،
پہلے تو عرض کی پرزند رسول نہ جائیں، غلام حاضر ہیں. فرمایا عبداللہ نہ روکو، یہی طے پایا ہے کہ میں جاؤں. تو کہا فرزند رسول کس کی مجال ہے کہ جو آپ جیسی نگاہ پیدا کرے؟ فرزند رسول شوق سے جائیں، مگر مولا ذرا کرسی پر بیٹھ جائیں. جب کرسی پر امام بیٹھ گئے تو خیمے میں جا کے بچوں کو ساتھ لے کے آئے اور اطراف بچوں کو صدقے کیا اور کہا مولا اگر کوئی وقت آ جائے تو عبداللہ کی طرف سے یہ بچے جان دیں گے. یہ بچے جان دیں گے. عبداللہ ابن جابر طیار کے بچے ہیں جن کا نام ہے آن و محمد. 9-10 برس کے سن ہیں، زینب کے لال ہیں، مگر زینب نے بچوں کو سینے پر سلایا نہیں ہے، علی اکبر کو سلایا ہے. بچے شیر بیشے حیدا، بچے حیدر کے نواسے، جعفر کے پوتے، جنہوں نے بنت زہرا کا دودھ پیا تھا اور بنت زہرا کی طاقتوں کو جنہوں نے ورثے میں پایا تھا، وہ بچے رات بھر شب عاشور ماں کے اطراف یہی کہتے ہوئے پھرتے تھے اماں صبح ہونے دو، اماں آپ خوش ہو جائیں گی، آپ خوش ہو جائیں گی. بچوں کو دلاسا دے رہی تھی. تماشا بچوں کا، سب گھر والے دیکھ رہے تھے کہ بار بار تلواروں کو نیمچوں کو لے کر دیکھ رہے تھے، اس کی تیزی کو، اس کی برش کو آزما رہے تھے. نماز کے بعد ہی علم نکلا اور زینب کے لال زیر علم آ کھڑے ہوئے. بچوں کو رخصت نہیں ملی، بار بار بچے ماموں کی صورت دیکھتے. اجازت دیجئے، اجازت دیجئے، اور ماموں یہی کہتے بہن کا گھر ہے، بہن کی دولت ہے، بہن کی ریاضت ہے، ارے یہ کم سی نہیں، کیسے اجازت دوں؟ میرا نہیں کہتے ہیں سب دوست عزیزوں کی طرح دے چکے جب سر، بیجا ہوئے جب بیجا ہوئے دو ایلچیے شاہ کے دل بر، مرنے پر کمر باندھتے تھے قاسم بے پر. کہتی تھی جھکائے ہوئے سر شاہ کی قاہر ہے سخت عجب، دونوں کی دانائی سے مجھ کو ان بیٹوں نے محجوب کیا بھائی سے. ناگا صدا خیمے کے پردے سے یہ آئی، دروازے سے اکبر نے یہ آواز سنائی، لوٹی گئی ہے ہے پھوپھی اما کی کمائی، مارے گئے دو ساتھ کے کھیلے ہوئے بھائی. روتے ہوئے
جاگ آیا ہے. میرے حافظے پر زیادہ اعتماد نہ کیجئے جہاں تک میرا بیمار حافظ آزاد دے. روتے ہوئے ابطال بھی ہمراہ گئے ہیں, خود لاشیں اٹھانے کے لیے شاہ گئے ہیں. یہ سنتے ہی قبلے کی طرف جھک گئی زینب. یہ سنتے ہی قبلے کی طرف جھک گئی زینب. سجدے سے اٹھی جب تو کہا شکر ہے یا رب. طالب تھی میں جس عمر کی پر آیا ہوا مطلب. سب مٹ گئے دھڑکے, کوئی تشویش نہیں اب. لٹنے سے محمد کی کمائی کو بچا لے سب قتل ہو, پر تو میرے بھائی کو بچا لے. فضا کی صدا آئی کہ اے پیٹنے والا سب مل کے ارے میری خدادی کو سنبھالو. روتی ہے کہاں, بانو عالم کو بلا لو. لوٹا گیا گھر, خاکی عذاب بانو پر ڈالو. مقتل سے حسین ابن علی لاتے ہیں لاشیں. سائدانیوں جوڑی پر چلو, آتے ہیں لاشیں. پانچویں کی شب ہے. آپ یہ نہ خیال کریں کہ میں طول دے رہا ہوں, مجھے اپنے وقت کا خیال ہے. لاشوں کو شہیدیں صفے ماتم پہ جو لائے, زینب نے نہ فریاد کی نہ اشک بہائے. زینب نے نہ فریاد کی نہ اشک بہائے. لاشوں کو شہیدیں صفے ماتم پہ جو لائے, سب اہل حرم پیٹ سے روتے ہوئے آئے. زینب نے نہ فریاد کی نے اشک بہائے. بیٹھے ہوئے سب بیٹھی رہی سر زانو اقدس پہ جھکائے. لب خشک تھے رخ زرد تھا میاں, آنسو سے تر تھی اشک سے تر تھی. نے اپنی نہ بھائی کی نہ لاشوں کی خبر تھی. بانو نے رکھے زانو یا زینب پہ سر ان کے, جو بیویاں تھیں آ گئے منہ کو جگر ان کے. بانو نے رکھے زانو یا زینب پہ سر ان کے, جو بیویاں تھیں آ گئے منہ کو جگر ان کے. زینب نے جو کی جھک کے رخوں پر نظر ان کے, دکھلائی دیے جان سے منہ خون میں تر ان کے. دکھلائی دیے جان سے منہ خون میں تر ان کے. رخسار بھی مجروح تھے, ابرو بھی کٹے تھے, چانے بھی جدا, چاند سے بازو بھی کٹے تھے. منہ چھاتیوں پہ رکھ کے وہ ناشاد پکاری. آرام میں ہوتی ہے غشی پیاس سے تاری. ہوتا ہے بیان شوکت و ہمت کے تمہاری, تسلیم کرو قبلہ کونین گواری. سمجھی میں کہ بائی سے یہ بیداری ہے شب کا. پیارو یہ طریقہ نہیں ارباب ادب کا. تعریف امام دوسرا کرتے ہیں. اٹھو عباس علی مدح وغا کرتے ہیں. اٹھو ہم شکل نبی مدح و ثنا کرتے ہیں. اٹھو سب لوگ نہ اٹھنے کا گلا کرتے ہیں. اٹھو آقا سے مصیبت میں جدا ہو نہیں جاتے. صدقے گئی یوں جنگ کے دن سو نہیں جاتے. تاریکی میں واری تمہیں نیند آئے گی کیوں کر. شب ہوئے گی شب ہوگی تو بچوں کو یہ ماں پائے گی کیوں کر. مادر
دل بیتاب کو بہلائے گی کیوں کر ماں تک میرے رونے کی صدا جائے گی کیوں کر نکلوں جو تجسس میں تو بیجا نہیں واری ماں ہوں میرا پتھر کا کلیجا نہیں واری صاحبان اولاد سن رہے ہیں صاحبان اولاد سن رہے ہیں آخری بند تک سنیں دو تین بند اور پڑھوں گا ماں ہوں میرا پتھر کا کلیجا نہیں واری جنگل میں قیامات کہاں ہوگا بتا دو دن تم کو تمامات کہاں ہوگا بتا دو بستر سر شام آج کہاں ہوگا بتا دو مقتل میں قیام آج کہاں ہوگا بتا دو ہموار زمین شب کے بچھونے کو ملے گی کیسی ہے زمین جو تمہیں سونے کو ملے گی ہم راہ نہ تکیے ہیں نہ راحت کا بچھونا جو بھائی ہو تم ایک جگہ پاس ہی سونا میرانیس خدا تم پر رحم کرے خدا تمہارے درجات کو بلند کرے جب آج دوزخ سے جب آزاد کیا حر کو خدا نے ہم راہ نہ تکیے ہیں نہ راحت کا بچھونا دو بھائی ہو تم ایک جگہ پاس ہی سونا یاد آتا ہے چھوٹے کا مجھے چونک کے رونا صدقے گئی غافل میرے بچے سے نہ ہونا بے ماں کے سحر روتے میں ہو جاتی تھی اس کو پہلو میرا ملتا تھا تو نیند آتی تھی اس کو ٹکڑے سے کلے جائے یہ بیان درد کے سن کر سب بیبیاں خود پیٹتی تھیں سینوں سر بانوں نے کہا قبلہ کون ہے ان سے اٹھ کر مر جائے گی ماں لاشوں کو لے جائیے باہر بس ہو گیا یہ آخری بھائی تھے مر جائے گی ماں لاشوں کو لے جائیے باہر فرزندوں کا غم خالق عالم نہ دکھائے فرزندوں کا غم خالق عالم نہ دکھائے اللہ کسی ماں کو یہ ماتم نہ دکھائے فرزندوں کا غم خالق عالم نہ دکھائے